اقوال حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ، جس کام کو پورا کرنے کی طاقت نہ ہو اسے اپنے ذمے مت لو، جس چیز کو تم نہ سمجھ سکتے ہو اور نہ حاصل کر سکتے ہو اس کے در پہ کیوں ہوتے ہو؟ جب تم جان لو کہ تم حق پر ہو تو پھر نہ جان کی پرواہ کرو نہ مال کی۔ جلد بازی حماقت ہے اور یہ انسان کی بدترین کمزوری ہے۔ دولت کا بہترین مصرف یہ ہے کہ اس سے عزت و آبرو کو برقرار رکھو۔ کسی شے کی زیادہ خواہش اور حرص محض بری ہی نہیں مہلک بھی ہے۔ اپنے کام کے صلے کی واجب سے زیادہ امید نہ رکھو۔ بہترین سکون یہ ہے کہ اللہ کی اطاعت پر خوش رہو۔ حلم اور بردباری انسانی سیرت کو آراستہ کرتی ہے۔ عظمت و بزرگی کا بہترین ذریعہ سخاوت اور نیک عمل ہے۔ ذلت برداشت کرنے سے موت بہتر ہے۔ اگر جسموں کے لیے موت ہی مقدر ہے تو انسانوں کو راہ خدا میں شہید ہونا بہتر ہے۔ ظالموں کے ساتھ زندہ رہنا بجائے خود ایک جرم ہے۔ حماقت کیا ہے؟ کمینوں کی اتباع اور گمراہوں کی اطاعت۔ جو کوئی اپنے مذہب کو قیاس کے ترازوں میں تولتا ہے وہ ہمیشہ شکوک و شبہات میں پڑا رہتا ہے۔ پلیز لائک اینڈ شیئر اینڈ سبسکرائب مائی چینل۔